السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شکر۔ خبر شامل کرتے ہیں آری والا سے۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں پرائیویٹ صفائی کمپنی کنسول کی طرف سے سویپروں کو 5-5 ماہ کی تنخواہ نہ ملنے پر سویپروں نے ہڑتال کر دی۔ مزید اس حوالے سے رپورٹ کریں گے ہمارے بیورو چیف شفیق پور۔ جی بالکل، آری والا تحصیل ہیڈ کوارٹر میں سویپروں نے اپنی کمپنی کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے بتایا کہ 5 ماہ ہو گئے ہیں ہم سے روزانہ صفائی کا کام لیا جا رہا ہے، لیکن 5 ماہ سے کمپنی نے ہماری تنخواہیں بند کر رکھی ہیں۔ آری والا متاثرین نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے گھروں میں آٹا بھی ختم ہو چکا ہے، ہمارے بجلی کے میٹر بھی کٹ چکے ہیں اور ہمارے بچے اسکول کی فیس نہ ہونے کی وجہ سے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے حکومت پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے مطالبات پورے کروائے جائیں۔ ہسپتال کے تمام عملہ صفائی نے تنخواہیں ملنے تک ہڑتال کر دی ہے، جس سے ہسپتال کی ایمرجنسی اور تمام وارڈز میں صفائی کا کام بند ہونے سے گندگی پھیل رہی ہے۔ جی